کپواڑہ میں دوران ڈیوٹی ایکسیڈنٹ سے شہید ہونے والے پولیس اہلکار کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی۔ پولیس دستہ کی آخری رسومات ادا کرتے ہوئے شہید کو سلامی، کانسٹیبل محمد امین کو سینکڑوں سوگواروں کی موجودگی میں ان کے آبائی قبرستان میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ جنازہ میں ڈی ایس پی ندیم افضال، ایس ایچ او حویلی لکھا ریاض الدین نے متعدد اہلکاروں کے ساتھ شرکت کرتے ہوئے پھولوں کا گلدستہ بھی پیش کیا۔ سیاسی، سماجی، مذہبی، صحافی برادری اور سرکاری ملازمین سمیت اہم شخصیات نے شرکت کی۔